بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه مجلس فشني مقتدر صاحب دانتي بيكاب عزت الممبر ميدو کے ایجنڈا نمبر کی ہائنگ ابلیک کے ابلیک دہاس تیر ابلیک الف چاوینی ایجنڈا نمبر 3.1 یومیا فاس کرم یومیا نمبر 1 دہاس تیر تنن ابلیک دہاس تیر تین جلسہ یومیا اے دہاس تیر نہ رو کے فرتا مدر ایون جلسہ فشن تیمل جلسہ ہن یومیا تا یومیا تا ملی ویب سائٹ کا شائع کرے مفہ ایوس ممبر کے اسلام شال وافا نواتی قواعد کا وقت مت یومیا تا کی مجن ریاست قبول کرا یومیا تا کے کمن نمافی ایجنڈا نمبر 4 ریاست گنگا اینگو میدو اڑو می ریاست گنگا اینگو تھرے گا تین واہ کے دھنیواد صبح فرتم کم کی سیاسی پارٹی تہ قانون گلے گتوں سپریم کورٹ نے روا فا امرا گلے گتوں 13 مارچ دہاس 13 بدھ دوہ رائت مل جو جلسہ نمالا فا وانی قانون نمبر 4 مبلک دہاس 13 سیاسی پارٹی قانون عمل کرن فشما گلگین اے قانون دشم وگین گوس فا ونی کون پارٹی تک کے الیکشنز کمیشن نو صاف کرمشا اد ایک ما گلگین مجلس کمیٹی تک انن بدو تک گلے گتوں مجلس گا ہمنے سیاسی پارٹی پارلیمنٹری گروپ کلیر نہ مشا کو بوتے نمٹ تک 13 مارچ دہاس 13 ودو الیکشنز کمیشن کے ادارہ الیکشن کمیشن کے کمیشن کے ادارہ رائت مالی ادارہ فون سٹی کا بیان کو فاونی سیاسی پارٹی کا نام کو فشما کو کمیشن کا رجسٹری فاونی فرسٹ پارٹی کما اے دی رائت ڈیموکریٹک پارٹی یا پروگریسو پارٹی اف مالدیوز ا دی رائت پارٹی یا جمہوری پارٹی یا عدالت پارٹی کما اے نام الیکشن کمیشن کے ادارہ میں انگوا فاونی کو 12 مارچ دہاس 13 ودو داؤت کے بندہ نام فرات دی راج سپریم کورٹ ہوشل مسئلے کا ایک کورٹ منی 7 مارچ دہاس 13 ودو واقعی امر نروافا امر کا بیاں کفاونی اے مسئلہ کا سپریم کورٹ واہ کو کپ کھنڈالا نمن دیں دیہ راجیہ کا رجسٹری کو رجسٹری کو ہنگا ایوس سیاسی پارٹی وے فور دا ایوس عملے نو ہنگ مشا اج ایفر پارٹی وج کم نوبل مد دوت کے موسسہ تک شا کما بہ ایم ہا فرائت تک انگا امر قرا کما اے ہن کم سپریم کورٹ کے امرا گلی گیں اے مسئلہ کا اے کورٹ واہ کو تک کھنڈالو وا نمن دیں رائت مجے کا ہریہ بین مت تکا ریس سیاسی پارٹی قانون عمل کرن فرشم کریم ویس مجلس کا ہمنے سیاسی پارٹی تم میہارس مجلس کا ہمنے کو بلائے گئے مسکت تو کجا گندا نواہ کو دنو دنگاڑو دنوا دوں گے تھی سیڈ ووٹ کے مسئلہ کا دنوا دوں گے دنوا دوں میں تین ڈسمبر دہاس بار دو رائت مجلس فاس کروا رائت مجلس قواعد کو ستے فاس دولس ہیون مادہ گندوا فوا اصلاح کی قواعد کو ستے حدی تیمون مادہ اتر قرب ورایا قواعد کو ستے حدی ہیون مادہ اتر قرب ورایا نے کی دیہ راجیہ جمہورہ قانون سازیا خلاف اصلاح تقیق کا مبنے اصلاح تب باطل کو دن منگ ادی تین ڈسمبر دہاس بارہ کا دیہ راجیہ سپریم کورٹ حسن المسلہ اے کورٹ کے نمبر دہاس بارہ ابلک ایس سی ہائفن سی ابلک 3 ہے کہ غزی آئیں 7 مارچ دہاس 13 کا اے کورٹ ونی نمواف اے مسئلہ کا حکم قرب وافا ونی رائت مجلس قواعد ستیق فاستو صحب المادہ کے نمواف اصلاح قواعد ستیق حد تیم المادہ اتر قرب ورائی قواعد ستیک حدی حبل مادہ اتر قرب روی نکی دیوہ راجیہ جمہوریہ قانون اساسیہ خلاف باطل اصلاح تک کم اہم کم حکمہ گلگ رائت مجلس قواعد ستیک فست حبل مادہ کے ہایا قواعد ستیک حد تمل مادہ اتر قرب ورایا اے قواعد ستیک حد حبل مادہ اتر قرب لاوین ویگن گسفا واتی ادی اے مادہ تک رائت مجلس کا نگا ووٹ تک گلے مادہ تک کم رائت مجلس قواعد دشن مجلس قواعد کے نجے اصلاح تک دراسا کرم کی عام کمیٹی کے مسئولیت مسئولیت کم می مسئلہ عام کمیٹی یا اول فنوان واہ دنو آدمی دو اول دنو آدمی تیمون کم کی سیویل سرویس کمیشن گرائیس محمد فرم حسنہ گلے اکتوں سپریم کورٹ نمی نمی گلے گلے دنو آدمی واہ کے دیو راج جو جمہوریہ کا نساسی ایک ستے کا ہڈی حیبن مادہ اگو واقت مطنگ بھی نویمبر دہاس بار بنا دو ہے رائت مجھے جلسہ کرنے گے ووٹ کو سیویل سرویس کمیشن کے ممبر کو ہموں گاف کوکیل محمد فہمی حسن وائی قربا فا وانی کو اے نا اکوشن کے ممبر کو وائی قربا فا وانی قانون اساسی خلاف کم بنے 11 دسمبر دہاس بارن دو محمد فہمی حسن دو راجے سپریم کورٹ ہوشل مسئلہ ایک کورٹ